अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। फरवरी 2025 है और आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं ओमान के अंदर आपके साथ या फिर किसी भी और के साथ नाइंसाफ़ी के हवाले से। नाइंसाफ़ी कैसे की जाती है, क्या होती है? इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के जो विज़िट वीज़ा पर लोग ओमान के अंदर एंट्री करते हैं, उसमें बच्चे भी हो सकते हैं, उसमें बड़े भी हो सकते हैं, लड़कियां भी हो सकती हैं, मर्द भी हो सकते हैं। इसके साथ साथ अगर बात करें वर्क वीज़ा के हवाले से, तो वर्क वीज़ा के ऊपर भी कुछ लोगों के साथ नाइंसाफ़ियाँ होती हैं। अगर बात करें विज़िट वीज़ा वालों को, तो उनका जो पासपोर्ट है वो छीन लिया जाता है, पासपोर्ट को ज़ाया कर दिया जाता है और फिर उनकी वापसी के हवाले से जो तरीक़ाकार होगा उसके बारे में बात करेंगे। और इसी के साथ ही जो वर्क वीज़ा के ऊपर ओमान के अंदर दोस्त आते हैं, लोग आते हैं, वो चाहे लेडीज़ है, वो चाहे जेंट्स है, वो चाहे लड़के हैं, जो कोई भी हैं, और उनके साथ जो नाइंसाफ़ी उनकी कंपनी भी कर सकती है। ज़्यादातर जो चांस आते हैं वो कंपनी के जो फोरमैन होते हैं, जो सुपरवाइज़र होते हैं, वो करते हैं, यानी सैलरी के हवाले से, या फिर पासपोर्ट नहीं देते, या फिर जो बताका बनवा कर नहीं देते। इसी तरह की नाइंसाफ़ियों के हवाले से आज की इस वीडियो में बात करेंगे थोड़ी सी, और कोशिश करेंगे कि आपको जो है थोड़ा सा मोटिवेट किया जा सके, ताकि अगर आपके साथ कुछ ऐसा हो सके तो आप फ़ौरन तौर पर जो है इसका कोई ना कोई हल तलाश कर सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो हम आपसे हर वीडियो में करते हैं कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल टेक विद उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं मज़ीद ऐसी ही मालूमाती वीडियोज़ के लिए। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जी विज़िट वीज़ा के हवाले से। वो विज़िट वीज़ा फैमिली विज़िट वीज़ा भी हो सकता है 3 महीने का, या फिर एक्सप्रेस वीज़ा भी हो सकता है, या फिर इसके अलावा कुछ जो दूसरे वीज़े विज़िट होते हैं वो भी हो सकते हैं। तो कुछ केसेस में ऐसा आपके साथ हो सकता है, या फिर मे बी बहुत सारे दोस्तों के साथ, बहुत सारी लेडीज़ के साथ ऐसा हो चुका हो, यानी उनको विज़िट के ऊपर लेकर जाया जाता है और उनसे जो है वो दूसरे काम करवाए जाते हैं, और दूसरे काम करवाने के साथ साथ ही उनका पासपोर्ट लेकर जो है उसको या तो रब कर दिया जाता है, या उनके ऊपर स्याही डाली जाती है, या उनका पेज पाड़ दिया जाता है, या फिर उनका पासपोर्ट ही ज़ब्त कर लिया जाता है और उनसे कहा जाता है जी कि ये आपने काम करना ही है, तब ही हम आपको वापस आपकी कंट्री जाने देंगे। ये ज़रूरी नहीं कि खाली पाकिस्तान की बात करें, इसमें बांग्लादेश के भी हो सकते हैं, इसमें इंडियन भी हो सकते हैं, इसमें पाकिस्तानी भी हो सकते हैं, और जिनके साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है वो भी इन तीनों ममालिक में से हो सकते हैं, या फिर कोई अफ्रीकी ममालिक का हो सकता है, या फिर श्रीलंकन हो सकता है, कोई भी हो सकता है। तो उन तमाम के लिए, उन सब के लिए बेहतरीन हल यही है कि अगर उनके साथ ऐसा कुछ हो रहा है, नाइंसाफ़ी हो रही है, तो रॉयल ओमान पुलिस मौजूद है, आप उनके साथ शिकायत कर सकते हैं फ़ौरी तौर पर। जितनी जल्दी हो सके आपने फ़ौरी तौर पर उनके पास शिकायत करनी है। इसके अलावा आप अपनी एम्बेसी से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, यानी आपका पासपोर्ट ज़ब्त किया जा रहा है, आपका पासपोर्ट नहीं दिया जा रहा, आप विज़िट के ऊपर ओमान के अंदर इंटर हो चुके हैं, अभी आपका जो वीज़ा है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन आपने जब पहुंचना है, जैसे ही आप ओमान के अंदर पहुंचे और आपको महसूस होता है कि हमारे साथ ये ज़्यादती होगी, या आने वाले दिनों में होगी, या फिर मौजूदा वक्त में हो रही है, और आप जान छुड़ाना चाह रहे हैं, आप जान छुड़ाना चाह रही हैं, लेडीज़ हैं, मर्द हैं, बच्चे हैं, जो भी हैं, बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं, सामने होते हैं ऐसे, लेकिन कुछ नज़रों में आ जाते हैं, कुछ नज़रों में नहीं आते, कुछ सामने आते, कुछ नहीं आते। तो फ़ौरन तौर पर जो है जितना जल्दी हो सके आपने रब्ता करना है ये अपनी एम्बेसी के साथ। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो PIA फ़्लाइट ऐसी है, अगर आपके पास पासपोर्ट ना भी हो, यानी एक्सपायर भी हो चुका है, तो तब भी आपको जो है वो अपनी कंट्री वापस लेकर जाती है। तो जितने भी विज़िट वीज़ा वाले हैं, अगर वो महसूस करें या फिर उनको लगे कि आने वाले वक्त में उनके साथ नाइंसाफ़ी होगी, तो वो इन दोनों से रब्ता कर सकते हैं, या तो किसी ओमान के किसी महकमे के साथ रब्ता कर सकते हैं, या फिर फ़ौरी तौर पर अपनी एम्बेसी में रब्ता करें। एम्बेसियाँ जो हैं वो इसी काम के लिए होती हैं, ताकि उस मुल्क के अंदर जो भी उस एम्बेसी के रिलेटेड मुल्क के जो भी लोग होते हैं वो एम्बेसी के साथ रब्ता कर सकें, और फ़ौरी तौर पर उनको जो भी मदद चाहिए एम्बेसी उनकी मदद करती है। तो विज़िट वीज़ा वालों के हवाले से आपके साथ कुछ भी हो तो फ़ौरी तौर पर आपने रब्ता करना है जी, कहाँ पर? एम्बेसी में। तो इसी के साथ बात करते हैं अब वर्क वीज़ा के हवाले से।
ورک ویزا کے حوالے سے بھی بہت سارے مسائل جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں، لیکن یہاں پر میں آپ کے ساتھ ایک بات کلیئر کرتا چلوں کہ ورک ویزا کے اوپر جو بھی ناانصافیاں کی جاتی ہیں وہ عمان کا کوئی بھی محکمہ ناانصافی نہیں کرتا ہے۔ اگر آپ عمان کے کسی بھی محکمے کے پاس جائیں گے تو آپ کے حق میں وہ بہتر ہوگا۔ ورک ویزا کے اوپر جو مختلف قسم کی ناانصافیاں ہوتی ہیں اس میں نمبر 1 پر جو ہے وہ نمبر 1 پر اسے کہیں یا نمبر 2 پر کہیں، وہ کیا کرتی ہیں، کچھ کمپنیاں ہیں وہ آپ کا جیسے ہی آپ عمان کے اندر انٹر ہوتے ہیں آپ کا ویزا لگ جاتا ہے، آپ کو بطاقہ آپ کا مل جاتا ہے، تو اس وقت کچھ کمپنیاں ہیں جو آپ کا پاسپورٹ رکھ لیتی ہیں۔ لیکن پاسپورٹ کمپنی رکھے یا پھر آپ کا ارباب رکھے یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، ویسے قانونی طور پر الاؤڈ نہیں ہے کسی کو بھی کہ کسی دوسرے کا پاسپورٹ جو ہے وہ اپنے پاس رکھنا، لیکن کچھ کمپنیوں کی جو ہے وہ ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنی سیفٹی کے لیے پاسپورٹ پاس میں رکھتے ہیں۔ لیکن پاسپورٹ پاس میں رکھنا یہ آپ اور کمپنی کے درمیان جو ہے وہ ڈیل ہوتی ہے کیا نہیں، اس کو آپ بہتر جانتے ہیں، یہ کمپنی بہتر جانتی ہے، لیکن پاسپورٹ رکھنا کوئی ناانصافی نہیں ہے۔ ناانصافی تب شروع ہوتی ہے کہ جب آپ نے ویزٹ لیا ہے تاکہ وہاں پر جا کر جو ہے وہ ورک ویزا میں کنورٹ کر کے کمپنی کو چیک کر سکیں، کمپنی کو دیکھ سکیں، لیکن فی الوقت کے لیے تو پاسبل نہیں ہے کہ آپ عمان کے اندر رہ کر جو ہے اپنا ویزٹ ویزا ورک ویزا میں چینج کر سکیں، لیکن پہلے ایسا ہوتا تھا۔ لیکن جیسے ہی وہ جتنی بھی مدت کا ویزا ہوتا تھا 3 مہینے کا، 1 مہینے کا، یا پھر شارٹ ورک ویزا 6 مہینے کا، تو اس کے بعد میں کمپنی ان کو پاسپورٹ نہیں دیتی تھی، یعنی ان کو اپنی کنٹری نہیں جانے دیا جاتا تھا، تو اس صورت میں ناانصافی اس کو کہا جاتا ہے۔ تو اس صورت میں آپ جو ہے وہ فوری طور پر رابطہ کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کا معاہدہ ہوا ہے، جو بھی آپ کا کانٹریکٹ ہوا ہے وہ آپ نے پورا کر دیا، آپ کو پاسپورٹ پھر بھی نہیں مل رہا، تو آپ قانونی چارہ جوئی کر سکتے ہیں، منسٹری آف لیبر کے پاس جا سکتے ہیں یا پھر اپنی ایمبیسی میں رابطہ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو گائیڈ کریں گے مزید۔ اسی طرح کی کچھ دوسری جو ہوتی ہیں کہ جیسے ہی عمان کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں، ہونے کے بعد میں جو ہے وہ آپ کو آپ کا لیبر کارڈ، آپ کا ریسیڈنسی کارڈ جو ہے وہ نہیں بنوا کر دیا جاتا۔ آپ کے 3 مہینے ہو چکے ہیں، آپ کے 4 مہینے ہو چکے ہیں، آپ کے 5 مہینے ہو چکے ہیں، لیکن کچھ کیسوں میں آپ سے فیس بھی لی جاتی ہے، آپ سے پیسے بھی لیے جاتے ہیں، اور ریسیڈنسی کارڈ، لیبر کارڈ جو ورک پرمٹ ہے، ریسیڈنسی کارڈ جو ہے وہ آپ کو بنا کر نہیں دیا جاتا کارڈ۔ تو اس صورت میں بھی آپ نے فوراً ویسے اس صورت میں آپ نے رابطہ کرنا ہے منسٹری آف لیبر کے ساتھ، اور ان کے پاس جا کر شکایت کرنی ہے کہ ہمارا جو اتنا ٹائم ہم کو ہو چکا ہے اور ہم نے پیسے بھی پے کر دیے، لیکن ابھی تک ہمیں جو ہے وہ ریسیڈنسی کارڈ، جو لیبر کارڈ جس کو کہا جاتا ہے، بطاقہ جس کو کہا جاتا ہے، تو ابھی تک بنا کر ہم کو نہیں دے رہے ہیں۔ تو پھر جو کچھ بھی ہوگا وہ آپ کا کیس سنیں گے، اور اس طرح سے آپ کے اوپر زیادہ کچھ نہیں پڑے گا، کمپنی کے اوپر جو ہے وہ کچھ پڑے گا۔ اور اسی طرح کے کچھ کیسز آتے ہیں جو سیلری کے حوالے سے، کمپنیاں جو ہیں وہ سیلری نہیں دیتی، یا پھر انڈیویجول کمپنیاں تو زیادہ تر ہے وہ سیلری پے کر ہی دیتی ہیں، لیکن اگر بات کریں انڈیویجول کی، جو فورمن ہیں، سپروائزر ہیں، وہ کچھ پیسے کھا جاتے ہیں، تو ان کے حوالے سے آپ قانونی چارہ جوئی کا حق رکھتے ہیں، اور قانونی چارہ جوئی جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے کچھ دوستوں کے ایسے کیسز ہوتے ہیں کہ وہ ان کا ویزا سیم نہیں ہوتا، لیکن وہ کام کسی دوسری جگہ پر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن فورمن ان کے پیسے کھا جاتے ہیں، اور اسی چکر میں وہ قانون کے پاس نہیں جاتے کہ ہمارا ویزا سیم نہیں ہے تو ہم کام کوئی دوسرا کر رہے ہیں۔ لیکن کوشش 99% یہی کریں کہ جو بھی آپ کا کام ہے، جو بھی آپ کا شرکہ ہے، جہاں پر بھی آپ نے جس چیز کا ویزا لیا ہے وہ سیم کام ہی کریں، سیم کمپنی پہ جا کر کام کریں، تاکہ بعد میں آپ کو کوئی مسئلہ نہ بنے۔ لیکن آپ کا ویزا بھی سیم نہیں ہے، آپ کام کسی دوسری جگہ پر کر رہے ہیں، یہ ہے تو غیر قانونی، لیکن بہت سارے ایسے چل رہا ہے، تو اگر ایسا کوئی آپ کا پیسہ نہیں دیتا ہے تو تب بھی آپ قانون کے پاس جا سکتے ہیں، ان کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارا یہ چیزوں کے ساتھ کانٹریکٹ ہوا تھا، ہمیں یہ چیزیں ہمارے سے جو ہیں وہ لکھا گیا، سب کچھ کیا گیا، لیکن اب یہ والا ہمیں جو سیلری وغیرہ ہے، وہ پے ہے، جو پیمنٹ ہے وہ نہیں دے رہا ہے۔ تو اس صورت میں بھی آپ کا جو قانون ہے وہ آپ کے لیے مدد فراہم کرے گا۔ لیکن عمان کے اندر رہ کر یا پھر کسی بھی دوسرے ملک میں رہ کر پیسوں کی وجہ سے جھگڑا کرنا، یا پھر ایسی ہی کسی دوسری چیزوں کے حوالے سے جھگڑا کرنا، لڑائی کرنا، یہ ایک اچھی چیز نہیں ہے۔ ایک تو ہمارے ملک کی بدنامی، ایک خود جو ہے
وہ بھی بدنام ہوں گے۔ باقی آج کی ویڈیو میں یہاں تک ہی۔ باقی اگر آپ کا ان تمام چیزوں کے حوالے سے کوئی ایکسپیرینس ہے، کوئی تجربہ ہے، تو آپ اس ویڈیو پر کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور اسی کمنٹ کو دیکھتے ہوئے ہمارے جو دوسرے دوست ہیں جو اس ویڈیو کو دیکھیں گے تو وہ بھی ان کمنٹ کو دیکھ کر میں بھی ہو سکتا ہے تھوڑی سی جو احتیاط ہے برتنے کی کوشش کی جائے، اور نیکسٹ وہ بھی محتاط رہیں۔ اپنا بھی خیال رکھیے گا، آپ کے ساتھ جو اٹیچ ہے ان کا لازمی خیال رکھیے گا، اور ہمارے لیے آپ نے چینل ٹیک ود اردو کو سبسکرائب کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔